ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से इस्तकबाल है दुनिया जहां से निराले टीवी शो हिंदुस्तान हमारा में। अब बारी है आज का मकाम पेश करने की, तो लीजिए पेश है डॉक्टर एस फारूक की जिंदगी का दिलचस्प सफरनामा। आज के मकाम में हम आपको रूबरू करवा रहे हैं एक ऐसी शख्सियत से जिनके जिक्र से आबो हवा की दिलकशी चांद तारों सी जगमगा उठती है। आप हैं जनाब डॉक्टर एस फारूक, मुल्क के खासो खास जाने माने राइटर, इस्लामिक स्कॉलर और हिमालय ड्रग कंपनी के प्रेसिडेंट। जिंदगी की इस बुलंदियों पर पहुंचकर भी डॉक्टर फारूक को गुमान का कोई भी कतरा रत्ती भर भी छू नहीं पाया है। वो आज भी मजहब को जीने का सलीका और मंजिले मकसद तक पहुंचने का रास्ता मानते हैं। इधर बहुत सी चीज़ें ज़्यादा हैं बनिस्बत हिंदुस्तान के उस हिस्से में। क्राइम बहुत ज़्यादा है, लड़कियों के साथ जो जुल्म है वो बहुत ज़्यादा है। अब ये कहा जाता है कि भाई हर रोज़ 4 लड़कियाँ या तो जहेज के ऊपर जलाई जाती हैं या उनके साथ कोई और सलूक होता है। हर घंटे एक बच्ची की अस्मत लूटी जाती है और जो भी मजालिम हैं वो इस तरफ ज़्यादा हैं। तो बड़ा ज़रूरी है कि हम लोग मिलकर उन तमाम चीज़ों के ख़िलाफ़ कदम उठाएं। फारूक साहब की पैदाइश देहरादून में हुई और अपनी तालीम भी इन्होंने यहीं पर रहकर हासिल की। ये हमारी पैदाइश देहरादून की है। हमारे वालिद यहीं के मुकामी थे। हमारे दादा अलैहि रहमा भी उत्तराखंड के ही थे। उनके वालिद पेशे से हकीम थे। वो कभी भी इनसे सख्त मिजाजी से पेश नहीं आए। वो अपने वालिद के बेहद करीब थे। वालिद भी इनकी हर ख्वाहिश को पूरी करने की चाहत रखते थे। हमारे वालिद ने कभी सख्ती नहीं की पढ़ाई के ऊपर। उनका कभी ये नहीं रहा कि आपको इतने % मार्क्स लाने हैं। ये चीज़ आसानी थी तो हमें खेल के अंदर और पढ़ाई में एक हद तक लगे रहे। बचपन में फारूक साहब की गिनती शरारती बच्चों में होती थी। इन्हीं शरारत की आदतों की वजह से कई दफे वो मुश्किल में भी फंस गए। हमारे कज़न की मोटरसाइकिल थी, वो हम में ले गए, उसमें एक्सीडेंट हो गया। वही चला रहे थे, लेकिन फिर भी ये खौफ रहा कि पिटाई होगी या कि भाई क्यों गए तुम बगैर बताए। पट्टी वट्टी बांध के, कोई चोट नहीं लगी इत्तेफाक से, और घर आ गए। और तो वो सब अलग एक मज़ा रहा कि शाम का टाइम आया तो बीमार होके लेट गए और दिन में आहिस्ता आहिस्ता वो पट्टी उतारना और वो जो कलर आता है ट्यूब पेंट का, उससे वो खुरंट बनाया कि भाई ये चोट लगी थी, ये निकल गई। तमाम शरारतों के बावजूद भी इनका रुझान तालीम हासिल करने की तरफ ही था। ये पढ़ने में बेहद तेज भी थे। इन्होंने आला तालीम हासिल की। केमिस्ट्री में PhD करने के बाद ये आगे की पढ़ाई के लिए लंदन चले गए। कुदरत की तरफ से था कि हम पढ़ते रहे और आगे बढ़ते रहे, और आज तक भी जो हमने प्लांट केमिस्ट्री के अंदर फाइटो केमिस्ट्री में DSc किया, MSc किया, PhD किया, फिर DSc किया। आज भी हमारी यूनिवर्सिटी में कोई प्लांट केमिस्ट्री में DSc अब तक नहीं। DSc इज द हाईएस्ट डिग्री ऑफ साइंस। जंग आज़ादी में इनके वालिद ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था, लेकिन जब मुल्क आज़ाद हुआ तो वो पूरी तरह से हकीम गिरी में मशगूल हो गए। इनके वालिद को आयुर्वेद की ताकत का खूब इल्म था, चुनांचे इनके घर मरीजों की लाइन लगने लगी। पर इनके वालिद को गरीब और मजलूमों की खास तौर पर फिक्र थी। उनकी खिदमत ही इनका पहला मकसद था। हमारे वालिद स्वतंत्रता संग्राम में या जंग आज़ादी में हमारे वालिद रहे, और उनका एक बड़ा अजीब तरीक़ा था। हमारे पास वो गाड़ियाँ मौजूद हैं जिसमें उन्होंने गांधी जी, नेहरू जी की मीटिंग्स अरेंज की,
تو اس طرح سے بہت سے لوگوں سے معلومات ہوئی ان کی جو وہ دور گزرا، لیکن اس میں ہمارے والد جیل جانے کے زیادہ فیور میں نہیں رہتے تھے، وہ سب کرایا اور جہاں وہ ٹائم آتا تھا تو وہ ہٹ جاتے تھے۔ لیکن آزادی کے بعد ہمارے والد نے بالکل کٹ آف کر لیا تھا۔ جڑی بوٹیوں کی خوبی پہچاننے کا ہنر انہوں نے اپنے والد سے ہی سیکھا۔ آہستہ آہستہ اس کام میں انہیں مزہ آنے لگا، لہٰذا وہ اسی کام میں ڈوبتے چلے گئے۔ بچپن سے ہمارے والد آتے جاتے دکھلاتے تھے کہ یہ چیز فلاں استعمال کے لیے، فلاں استعمال کے لیے ہے۔ جڑی بوٹیاں دکھلاتے تھے۔ ہمارے جو کمپنی کے چیئرمین، فاؤنڈر چیئرمین تھے، ان کو بھی یہ شوق تھا، وہ اپنے بارے میں بتلاتے تھے کیسے انہوں نے ترقی کی، اور جڑی بوٹی کوئی نظر آ جائے تو وہ فوراً اس کی تفصیل بتلاتے تھے۔ ایک فلم اسٹارز کی، کیونکہ وہ بامبے میں رہتے تھے، دوسری جڑی بوٹیوں کی جو ان کا ایکسپیرینس تھا۔ بچپن سے ہم نے جڑی بوٹیوں کے بارے میں سنا، اور ہمارے گھر میں ایلوپیتھک دوا کا استعمال بھی نہیں تھا، تو اسی طرف رجحان رہا اور اسی میں ہم آگے بڑھے۔ ان کے والد کافی خوش مزاج انسان تھے اور ہر حال میں خوش رہنا انہوں نے ان سے ہی سیکھا۔ ہمارے گھر میں ماشاءاللہ ایک ہنسی کا بڑا ماحول تھا۔ ہمارے خاص طور سے ننیہال میں ہر وقت ہنسنا تھا، تو وہ ہماری والدہ سے ہمیں ملا۔ ہماری والدہ علیہ رحمہ، ان کے بارے میں یہ تھا کہ وہ ہمیشہ انہی کی چلتی تھی۔ ہماری والدہ نے کبھی ہارنا پسند نہیں کیا۔ اگر ہم لوگ گھر میں والد و والدہ کو بٹھا کے لوڈو یا کیرم میں یا کوئی اور گیم وہ کھیل لیں، اور ہم سب اپنے والد کی طرف ہو جاتے تھے۔ ہماری والدہ جب دیکھتی تھی اب تو ہار نہیں ہے تو گیم بگاڑ دیتی تھی، لیکن ہار ان کو پسند نہیں تھی۔ تو بڑا ایک خوشگوار ماحول رہا، اور وہ اب تک ہے۔ آیوروید اور جڑی بوٹیوں کی صحیح پرکھ کے علاوہ بھی انہیں وراثت میں بہت کچھ ملا، اور انہیں اپنی وراثت کو سنبھال کر رکھنا آتا ہے۔ جو کچھ وراثت میں ملا، اس کو ہم نے کوشش کی کہ ہم اس کو قائم رکھیں اور اس کو سنبھال کے رکھیں۔ لوگ بہت جن کو شوق ہے اصل، وہ بہت پیسہ خرچ کرتے ہیں اس کے اوپر، ہم نہیں کر پاتے۔ ہم نے بس اتنا ہی رکھا ہے کہ ہم نے ان چیزوں کو محفوظ رکھا ہے اور حفاظت سے رکھا ہے۔ ڈاکٹر فاروق کو پرانی یعنی ونٹیج گاڑیوں کا بے حد شوق ہے۔ کئی راجے مہاراجاؤں کی گاڑیاں آج بھی انہوں نے اپنے عالیشان بنگلے میں سنبھال کر رکھی ہوئی ہیں۔ اس میں 1942 ماڈل کی کاریں اور موٹر سائیکل بھی شامل ہیں۔ انہوں نے اپنے والد کے ذریعے دی گئی اس کار کو بھی اب تک سنبھال کر رکھا ہے۔ جب وہ 10ویں کلاس میں تھے تو والد نے انہیں تب گفٹ میں یہ کار دی تھی۔ ان کے والدین نکاح کے بعد جس کار میں آئے تھے اس کو بھی انہوں نے اب تک سنبھال کر رکھا ہوا ہے۔ A.N. جھا صاحب والی گاڑی ہے، جو کہ فرسٹ ICS بیچ آفیسر تھے سبھاش چندر بوس صاحب کے ساتھ۔ وہ بڑی گاڑی ہے پلیموتھ۔ وہ جن صاحب کی تھی وہ آرمی آفیسر تھے۔ ان کے صاحبزادے وہ بھی آرمی میں ہیں، لیکن بس وہی کہتے تھے اب پتا جی یہ جگہ بہت گھیر رکھی ہے، اس کو بیچ دوں، اس کو بیچ دوں۔ انہوں نے وہ گاڑی ہمیں دی کہ اچھا تم عاجز کر رہے ہو تو میں اس کو ہٹا دیتا ہوں، اور وہ ہمیں دی کہ ڈاکٹر صاحب بس آپ رکھ لیجئے۔ تو ایسا بھی ہوتا ہے۔ ڈاکٹر فاروق کا یہ افسانہ آج کے ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی۔ کل کے ایپیسوڈ میں ان کی زندگی کے سفر کو ہم پھر سے آگے بڑھائیں گے۔ وہ کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے، ایسی بولی تو وہی بولے جسے اردو آئے۔ آج کے مقام میں بس اتنا ہی۔ ڈاکٹر ایس فاروق کی زندگی کی داستاں جاری رہے گی کل کے ایپیسوڈ میں۔ اب وقت ہو چلا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، پر آپ کہیں جائیے گا نہیں، کیونکہ بریک سے واپس لوٹنے کے ترنت بعد ہم پیش کرنے والے ہیں کردار۔ وقت کی دھڑکنوں کو یوں ہی سنبھال کر رکھیے گا، ہم لوٹ کر آتے ہیں پل دو پل میں۔ آرٹ فلموں کا جو بازار ہندی سنیما میں بھلے ہی آج ہمیں کم دکھ رہا ہے بالی ووڈ میں،
لیکن یہ بازار ان فلموں کا بننا بند نہیں ہوا ہے.